اسلام علیکم ناظرین، نو سسپینس، نو ڈراما، اونلی اتھینٹک نیوز۔ ناظرین، کابل سمیت پورے افغانستان پر طالبان کے قبضے کے بعد جہاں پر تمام ممالک کے بیانات سامنے آ رہے ہیں، وہیں پر برطانیہ کے چیف آف ڈیفینس اسٹاف جنرل سر نک کارٹن نے کہا ہے کہ دنیا کو صبر کے ساتھ یہ دیکھنا ہوگا کہ طالبان کی حکومت میں افغانستان کا مستقبل کیسا ہے۔ برطانیہ کے چیف آف ڈیفینس کا مزید کیا کہنا تھا، آپ سے آگے چل کے شیئر کرتے ہیں، لیکن دنیا بھر کی ایسی خبروں کے لیے آپ نے چینل کو لازمی سبسکرائب کرنا ہے اور بیل کا آئیکن پریس کرنا ہے۔ ناظرین، برطانوی میڈیا کو دیے گئے انٹرویو میں انہوں نے کہا کہ مجھے لگتا ہے کہ ہمیں صابر رہنا پڑے گا، ہم نے طالبان سے گزشتہ 24 گھنٹوں میں بہت کچھ سنا ہے۔ انہوں نے کہا کہ یہ بھی ہو سکتا ہے کہ موجودہ طالبان ان طالبان سے مختلف ہوں جنہیں ہم 1990 کی دہائی سے جانتے ہیں۔ انہوں نے کہا یہ بھی ہو سکتا ہے کہ یہ طالبان زیادہ معقول اور کم رجعت پسند ہوں۔ اگر آپ دیکھیں کہ فی الوقت کابل کو کیسے چلایا جا رہا ہے تو ہمیں کچھ اشارے سمجھ آ جائیں گے۔ سر نک کارٹن نے کہا کہ یہ بھی ہو سکتا ہے کہ انہوں نے گزشتہ 20 سالوں میں ویسے ہی سیکھا ہو جیسے ہم نے گزشتہ 20 سالوں میں سیکھا ہے۔ دوسری جانب برطانوی وزیراعظم بوریس جانسن کے دفتر نے کہا کہ طالبان کو ان کے الفاظ سے نہیں بلکہ ان کے اقدامات سے پرکھا جائے گا اور ہمیں دیکھنا ہوگا کہ طالبان آگے کیا کرتے ہیں۔ ناظرین، آپ کی اس بارے میں کیا رائے ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے سے ضرور بتائیے۔